अंबर आपकी होस्ट आपके फेवरेट शो हेल्थ फॉर एवरीवन में, जो आप हर जुम्मे की सुबह 10 बजे से 12 बजे तक सुनते हैं। सामीन, हम लोग इस घंटे में हम बात करेंगे ज़ियादतीस और ख़वातीन का क्या लिंक है। इसमें बात करेंगे कि ख़वातीन को जो ज़ियादतीस होती है उससे क्या क्या होने वाली बीमारियाँ हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। सामीन, आज का हमारा शो हिल्टन फार्मा पाकिस्तान और एंडोक्राइन सोसाइटी के ताउन से पेश किया जा रहा है। थोड़ा सा इनके बारे में बताती चलूँ कि हिल्टन फार्मा पाकिस्तान और एंडोक्राइन सोसाइटी के इश्तराक से अक्टूबर और नवंबर के महीने में मरीज़ों की आगाही का एक सिलसिला मुनक्किद किया गया है, जिसका असल मकसद बेसिक इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग ज़ियादतीस जो है उसकी प्रिवेंशन, उसकी मैनेजमेंट कितनी इंपॉर्टेंट है, उस पर हम पूरे आने वाले 2 महीनों में बात करेंगे। हिल्टन फार्मा को कौन नहीं जानता है। हिल्टन फार्मा पाकिस्तान की मारूफ कौमी दवासाज कंपनी है और जो पाकिस्तान में 35 साल से ज़ायद अरसे से काम करी है। इस अरसे के दौरान कंपनी ने यकीनन अपनी मार्केटिंग और मैन्युफैक्चरिंग बेस को काफ़ी स्ट्रॉन्ग किया है और इस वक्त हिल्टन फार्मा पाकिस्तान फास्टेस्ट ग्रोइंग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के अंदर आती है। उसको ये एजाज़ हासिल है और यकीनन इट्स अ रिसर्च बेस्ड कंपनी जिस पे हर चीज़ रिसर्च पर मुबनी होती है। और अगर हम पाकिस्तान एंडोक्राइन सोसाइटी के बारे में बात करें तो यकीनन ये एक साइंसी, तालीमी और चैरिटेबल मेडिकल इदारा है जिसको मरीज़ों की देखभाल और सेहत आमा की बेहतरी के लिए बेहतरीन क्लिनिकल एंडोक्रिनोलॉजी, डायबिटीज़ और मेटाबॉलिज्म के फ़न और साइंस को फ़रोग़ देने के लिए स्पेशली ये काम कर रही है। आज सामीन हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अरूज लाल रहमान और शी इज़ असिस्टेंट प्रोफेसर एंडोक्रिनोलॉजी JPMC JSMU कराची। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अरूज, वेलकम टू माय शो हेल्थ फॉर एवरीवन। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी। थैंक यू सो मच डॉक्टर अरूज। और डॉक्टर अरूज एक बहुत खूबसूरत सी एक माँ भी हैं, तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि स्पेशली एक औरत जब वो माँ भी है और उसके अंदर ज़ियादतीस का मसला भी है तो वो किस तरह हल किया जाएगा। वैसे डॉक्टर अरूज, मैं थोड़ी सी एक और फिगर भी एक शेयर करूँ कि एक आलमी सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त दुनिया भर में 3 में से 1 फ़र्द जो है वो इस वक्त ज़ियादतीस का फ़र्द मौजूद है। तो मैं चाहूँगी कि शुरू में आप एक छोटा सा एक ब्रीफर दे दीजिए कि ये ज़ियादतीस क्या चीज़ है और कि क्या वजूहात हैं, क्यों होती है ये। ज़ियादतीस जो है जिसको उर्फ़ आम में शुगर कहते हैं लोग, ये बीमारी है लबलबे की। आपके बॉडी में जिगर के साथ एक लबलबा होता है, उसकी ये बीमारी है। अच्छा, ये 2 किस्मों की होती है। एक किस्म जो होती है जो बचपन से होती है वो टाइप 1 कहलाती है, उसमें ये लबलबा काम नहीं कर रहा होता। सो इंसुलिन ये एक हार्मोन होता है जो हम जो भी खाते हैं वो हार्मोन जो भी खाते हैं वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है और वो हार्मोन जो है इसको यूटिलाइज कराता है हमारे मसल्स में, हर जगह जितनी हमारी एनर्जी है वो ग्लूकोज से आती है। सो ये इंसुलिन उसमें हेल्प करता है। सो जिनमें इंसुलिन है ही नहीं, जो टाइप 1 है, उसमें ये ग्लूकोज यूटिलाइज नहीं होता और शुगर के लेवल्स बढ़ जाते हैं। फिर दूसरी किस्म है टाइप 2, जो कि सबसे कॉमन है और जो बड़ों में ज़्यादा होती है, आजकल हम बच्चों में भी देख रहे हैं। और उसकी वजह ये है कि जो मोटापा, फैट, आपकी जो चर्बी जिस्म पे चढ़ जाती है, उसकी वजह से इंसुलिन तो बन रही है मगर वो अपना काम नहीं कर पा रही और आपका जो लबलबा है वो बहुत ज़्यादा इंसुलिन कोशिश कर रहा है कि ये काम करे और वो इंसुलिन काम नहीं कर पा रही। इस वजह से शुगर के लेवल्स हाई रहना शुरू हो जाते हैं और जब ये लेवल्स हाई रहते हैं तो ये जिस्म के हर आज़ा पे असर करते हैं, दिमाग से आँखें, आपका दिल, जिगर, गुर्दे, हर चीज़ इससे अफेक्ट होती है। नसें, हाथों की नसें, पैरों की नसें, फील करना। शुगर जो है एक मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है। अच्छा, अब आपने जैसे कहा कि दुनिया में हर 3 में 1 बंदा जो है उसको शुगर है। आपको पाकिस्तान का सिनेरियो बताया जाए तो लास्ट ईयर तक हम लोग 7वें नंबर पे थे पूरी दुनिया में। इस दफ़ा जो इंटरनेशनल डायबिटिक फेडरेशन है, जो पूरी दुनिया का एवेलुएट करती है, उसने बताया है, नवंबर में रिलीज़ होगी इनकी रिपोर्ट, वो कह रहे हैं कि हम 3रे नंबर पर आ गए हैं। ये हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जब हम 7वें नंबर पे थे तो हम यही बात करते थे अगले 40 साल तक अगर हमने कंट्रोल नहीं किया तो हम 3रे नंबर पे चले जाएंगे, ये बात कर रहे थे। वो हो गया। इस वक्त हम चाइना और इंडिया के बाद हम लोग हैं, हमने अमेरिका को बीट कर दिया है। I think this is very alarming. और ये बहुत अलार्मिंग है। जो टाइप 2 है, जो ओबेसिटी यानी मोटापे की वजह से
وہ ہم اب ینگ لوگوں میں بھی دیکھ رہے ہیں, چھوٹے بچوں میں دیکھ رہے ہیں, جن میں یوزلی ٹائپ 1 ہوتی تھی, اور اس کی وجہ کیا ہے؟ موٹاپا, اوبیسٹی. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارا لائف اسٹائل. ساری ہر چیز کا مسئلہ جو ہے وہ ہمارا لائف اسٹائل ہے. بالکل ڈاکٹر لبنہ, آپ نے آئی تھنک بہترین بات کہی ہے. میں ہر شو میں اپنے یہی کہتی ہوں کہ ہر مرض کا جو اسٹارٹ ہے وہ ہمارا لائف اسٹائل ہے. بالکل صحیح کہہ رہے اچھا ڈاکٹر لبنہ, جیسے کہ آج کا ہمارا مین ٹاپک ہے ذیابیطیز اور خواتین, ہیں. تو یقیناً جو ایک عورت ہے ہمارے معاشرے کی, وہ ہمارے گھر کا مین پلر ہے, ٹھیک ہے. تو اسی کی وجہ سے یقیناً لوگ بیماری سے بچتے بھی ہیں, اور وہ اگر خود بھی اس میں مبتلا ہو جائے تو سب پرابلم میں بھی آ جاتے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ ہماری عورت آج کل کے سارے وقت, پورا دن صبح سے شام تک اپنی ذمہ داریاں نبھانے میں مصروف ہے. اگر وہ ہاؤس وائف ہے تو سارا دن گھر کے کاموں میں, اگر وہ آفس ہے تو تب بھی اس کو آفس کے ساتھ ساتھ گھر کو دیکھنا, اپنے آپ کو وہ بھول جاتی ہے. جیسے آپ نے کہا لائف اسٹائل, موٹاپا سب سے پہلے آپ کے اوپر آتا ہے, ایک عورت کے اوپر. بچے پیدا کرنے کے بعد بھی, شادی کے بعد بھی موٹاپے کے بارے میں وہ بے فکر ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے ذیابیطیز سب سے پہلے اس کو حملہ کرتی ہے. تو میں چاہوں گی کہ اس پر اسپیشلی خواتین کو ایڈریس کر کے بتائیے کہ اس کو وہ کیسے اس کو روک سکتی ہیں. سب سے پہلی چیز, اپنے آپ کو اگنور کرنا چھوڑ دیں. جو ہم خواتین, ہماری امائیں, نانیاں, دادی, یہ ایک ہی ہوتا تھا, درد ہو رہا ہے, اچھا چھوڑو گولی کھا کے, میں نے کام کرنے ہیں, میں بچوں کو دیکھ لوں, میں گھر دیکھ لوں. ٹھیک ہے, یہ امپورٹنٹ ہے, مگر آپ کی اپنی جان بہت امپورٹنٹ ہے. سو کوئی ایسی چیز جو آپ کو لگتا ہے کہ جو کہ ایب نارمل ہے, کوئی ایسا درد, کوئی ایسی چیز آپ کو بہت, جیسے شوگر کے لیے آپ دیکھتی ہیں کہ اگر آپ کو یورین بہت آنے لگ گیا ہے, پانی بھی آپ بہت پینے لگ گئی ہیں, اس کو گرمی پہ نہیں ڈالیں کہ میں گرمی ہے تو میں بہت پانی پی رہی ہوں اس وجہ سے آ رہا ہے. نہیں, یہ ہو سکتا ہے آپ کو انڈر لائن شوگر سٹارٹ ہو چکی ہو. ایک اور بات یہ کہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز تو ہونا شروع ہو جاتی ہے, جو یہ علامات آنے لگتی ہیں اس میں 10 سال لگتے ہیں. ٹائپ 2 کے لیے, ٹائپ 1 تو فوراً پتہ اس لیے چلتی ہے, ویٹ لاس ہوتا ہے, مریض بہت خراب ہو جاتا ہے, یورین بہت, یہ چیزیں تو ہوتی ہیں, ویٹ لاس بہت ہوتا ہے, اور یوزلی کولیپس کر کے بچے آ رہے ہوتے ہیں ہمارے پاس پین کے ساتھ. یوزلی پیوبرٹی کے ٹائم پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. مگر جو ٹائپ 2 ہے نا, وہ پتہ ہی 10 سال میں لگتی ہے. سو ہم جو چھوٹی چیزوں کو اگنور کر رہے ہوتے ہیں, بہت تھکاوٹ ہو رہی ہے, اچھا آج بہت کام کیا تھا, اگنور کر لیا, اس کو نہیں کرنا. اپنی اسکریننگ کرانی ہے. کب کرائیں, کتنی عمر پہ کرائیں, عورت کتنی عمر پہ اپنی آپ اسکریننگ کرانا اپنی شروع کر دیں, 30 ایج کے اوپر آپ کرانا شروع کر دیں. کیا 5 ایئرس, مطلب آپ اپنا بلڈ شوگر کرائیں, اپنا سی بی سی کرائیں, یہ ساری چیزیں. بلڈ شوگر ضرور کرائیں. ایچ بی اے 1 سی بھی کرا سکتے ہیں, جو کہ 3 منتھس کا ہوتا ہے. ایچ بی اے 1 سی کا ہمارے ہاں تھوڑا یہ پرابلم ہے کہ چونکہ انیمیاز ہوتے ہیں, خون کی کمی ہوتی ہے, سو فاسٹنگ بلڈ شوگر بہتر ہے کہ آپ وہ کروا لیں. اگر وہ لیولز ریزڈ آ رہے ہیں, سو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو پرابلم اسٹارٹ ہو گئی ہوئی ہے. تو اس کو اگنور نہیں کریں. پہلی چیز تو میں یہی کہوں گی, اگنور نہیں کریں, کیونکہ جو عورتوں کی ٹھیک ہے, ذیابیطیز مردوں میں بھی ہے اور عورتوں میں بھی ہے, کوئی فرق ہوتا ہے دونوں میں, لیکن جو عورتوں کی ذیابیطیز ہوتی ہے اس کا پرابلم یہ ہے کہ وہ تھوڑی زیادہ پرابلمٹک ہوتی ہے. عورتوں کی جو ہارٹ کے رسک ہیں, جو لیور, جو کڈنی کے رسک ہیں, گردوں کے اوپر جو اثر ہے, جو عام وہ عورتوں میں زیادہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو آدمیوں میں. اور اس ایک اور, جب مینوپاز آتا ہے, جب پیریڈز رک جاتے ہیں, ایک ایج آتی ہے, اس کے بعد ایک دم سے جو ہارمونل چینجز ہوتی ہیں اس کی وجہ سے بہت فلیئر ہوتا ہے ان ساری پرابلمس میں. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر لبنہ, ہمارے پاس ایک چھوٹا سا ٹائم چیک ہے, اور سامعین آپ ہمیشہ کی طرح ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں 021-111-000-105 کے اوپر. ہاٹ ایف ایم 105 کا فیس بک پیج لائک کیجیے, وہاں آپ ہمیں دیکھ بھی سکتے ہیں, اپنا پیغام بھی بھیج سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اپنے موبائل کے میسج آپشن پہ جائیے, ہاٹ لکھیے, اسپیس دیجیے, اپنا پیغام لکھیے, اور 8881-8881 پر بھیج بھی سکتے ہیں. چھوٹا سا ٹائم چیک ہے, اس کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ ود اس. AM. This time check is brought to you by Phoenix Laga aur bhul ja, Phoenix Laga aur bhul ja. امبر آپ کی ہوسٹ, آپ کے فیوریٹ شو ہیلتھ فار ایوری ون میں,
जो आप हर जुमे की सुबह 10 बजे से 12 बजे तक सुनते हैं। सामीन, आज का हमारा शो पाकिस्तान हिल्टन फार्मा पाकिस्तान और एंडोक्राइन सोसाइटी पाकिस्तान के ताउन से पेश किया जा रहा है। आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में डॉक्टर उरूज लाल रहमान मौजूद हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर एंडोक्रिनोलॉजी JPMC JSMU कराची। और आज का हमारा टॉपिक है ज़ियाबतीज़ और ख़वातीन, यानी शुगर ख़वातीन के अंदर है तो हम किन किन मसाइल का सामना कर सकते हैं। यकीनन शुगर एक खामोश कातिल बीमारी है डॉक्टर अरूज, और इस पे हम बात कर रहे थे। अच्छा डॉक्टर अरूज, PCOS के बारे में मैं जानना चाहूँगी। अगर ख़वातीन को इसका मसला है तब भी ज़ियाबतीज़ होने के चांसेस हो सकते हैं? अच्छा, साथ साथ एक कॉल भी ले लेते हैं ताकि ये सवाल भी हमारे पास आ जाए। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ कॉल पे? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन बात कर रही है? मैं नाज़िश बोल रही हूँ। जी नाजिश, कहाँ से बात करेंगे? मैं जी नाजिश, क्या सवाल करना चाहेंगी? मुझे ये मालूम करना है, मेरी जो शुगर है 5-10 साल से है और फास्टिंग जो है वो 90 है और लेवल है 110 है। तो मेरी मैं टेबलेट लेती हूँ, मेरी शुगर सही है और कोई मतलब नहीं होगा। ठीक है नाजिश, आप लाइव डॉक्टर अरूज इसका जवाब देती है तो आप लाइव सुनिए, ठीक है? बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। जी डॉक्टर अरूज, सो पहले हम पहले हम इनका जवाब दे देते हैं। सो 5 से 10 साल की शुगर है और दवाइयों पे 90 फास्टिंग है, 110 रैंडम। ये बहुत अच्छी है, जो भी ये कर रही है बहुत अच्छा कर रही हैं, करती रहें। अगर डाइट पे कंट्रोल कर रही हैं करती रहें, एक्सरसाइज जो भी कर रही हैं वो करती रहें, ये मेन है, और अपनी गोलियां लेती रहें। हाँ, बस मैं आपको ये कहूँगी कि अपना चेकअप ज़रूर कराती रहें, जिस डॉक्टर को दिखा रही हैं उसके पास फ्रीक्वेंटली जाती रहें। 3 मंथ्स पे अपना HbA1c जो 3 मंथ्स का शुगर का है चेक वो ज़रूर करवाती रहें। और किडनीज, गुर्दों के और आँखों के और जिगर के और दिल के लिए जो टेस्ट होते हैं वो सब जो है साल हर साल पे करवाए जाते हैं, वो ज़रूर करवाएं, ताकि कोई भी अगर बीच में प्रॉब्लम हो वो फ़ौरन पकड़ ली जाए। सो दिस इज़ वेरी गुड शुगर, आई मस्ट से। मैं बहुत अच्छी है, मैं आपको बहुत दाद देती हूँ, बड़ा अच्छा क्या आप मेंटेन करें, yeah. वरना तो लोग बिल्कुल मेंटेन नहीं करते। मीठा को तो छोड़ ही नहीं सकते। इसमें भी बात करेंगे डॉक्टर अरूज के, ये क्या मीठा ऐसी मुसीबत है कि जो हमें खाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो इस पे भी अभी डिटेल में बात करेंगे जी। जब खाने पीने की बात करेंगे ख़वातीन के लिए, ठीक है? तो अच्छा, PCOS जब ख़वातीन को होते हैं फिर क्या प्रॉब्लम? अच्छा, PCOS जो है ना, पॉलीसिस्टिक ओवरी, ठीक है, ये होता ये है कि जो औरतों में अंडा बनाने की होती हैं थैलियाँ, वो बहुत ज़्यादा एग्स बना रही होती हैं, और वो उसमें उसकी वजह एक क्या होती है, इंसुलिन रेजिस्टेंस, वही चीज़ जो टाइप 2 डायबिटीज़ कर रहा है। सो अगर PCOS है तो इसका मतलब है कि इंसुलिन रेजिस्टेंस है, और अगर इंसुलिन रेजिस्टेंस है तो इसका मतलब है कि ज़ियाबतीज़ हो जाएगा। सो PCOS जिन लड़कियों को होता है उनमें चांसेस होते हैं कि उनमें टाइप 2 डायबिटीज़ डेवलप, उनमें ज़्यादा चांसेस होते हैं टाइप 2 डायबिटीज़ होने के। और PCOS में इंसुलिन रेजिस्टेंस, अगेन वही बात है, इसकी वजह जो है, वन ऑफ द रीजंस इसमें जो है वो ये है कि मोटापा है। सो आपका लाइफस्टाइल है, आपका वजन ज़्यादा है, हार्मोन्स डिस्टर्ब हो रहे हैं, इंसुलिन रेजिस्टेंस हो रही है, साथ में PCOS हो रहा है, और डायबिटीज़ की तरफ आपकी बॉडी मूव कर रही है, और ज़्यादा चांसेस हैं कि डायबिटीज़ हो जाए। पॉइंट हम फिर उसी पे आगे के लाइफस्टाइल के ऊपर। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर अरूज, जब हम बात कर ही रहे थे, इसके साथ साथ जैसे अगर बहुत सारी लड़कियां जो बलूगत की तरफ जाती हैं तो क्या उनके साथ भी प्रॉब्लम, जैसे PCOS होते हैं, पीरियड्स में प्रॉब्लम्स होते हैं, क्या उन बच्चियों को भी ज़ियाबतीज़ होने के चांसेस होते हैं? जो प्यूबर्टी का टाइम होता है, बलूगत का टाइम होता है, उसमें जो बच्चियां हमारे पास आती हैं ज़्यादा, वो टाइप 1 डायबिटिक होती हैं एक्चुअली। सो ये टाइप 1 डायबिटीज़ में ये हो रहा होता है कि वो उनकी बॉडी में इतनी तो इंसुलिन होती है कि वो नॉर्मल रेगुलर अपनी ज़िंदगी गुजार रही होती हैं, मगर जो ही वो प्यूबर्टी की तरफ जाती हैं, चेंजेस आना शुरू होती हैं, हार्मोनल चेंजेस आना शुरू होती हैं, और वो चेंज होती है उनकी बॉडी। सो वो इंसुलिन इतनी इनफ नहीं होती कि उनको हेल्प कर सके। सो जो टाइप 1 डायबिटीज़ है, ये लड़कियों में भी होता है और लड़कों में भी होता है। जो टाइप 1 डायबिटीज़ है वो यूजुअली इस एज में 11, 12, 13 इस एज में बच्चे आते हैं, इन्फेक्शन हो गया और फिर उनको एब्डोमिनल पेट में तकलीफ हुई, और फिर उनकी शुगर्स बहुत हाई हैं, बेहोशी हो रही है, इस तरह की चीज़ों के साथ आती है। और अगर ये है और ये हमने कंट्रोल नहीं की है तो जो डेवलपमेंट है वो अच्छी नहीं होती है, ग्रोथ नहीं होती है, जो हाइट निकलनी चाहिए वो नहीं होती है, जो प्रॉपर फीमेल ग्रोथ होनी चाहिए वो नहीं होती है, पीरियड्स डिले हो जाते हैं।
اچھا اگر موٹاپا ہے تو پھر وہ PCOS کی طرف سے ایک تو جو لڑکے ہوتے ہیں ان میں ڈیلے ہوتا ہے، لیکن جو لڑکیاں ہوتی ہیں ان کو ارلی پیریڈس آ جاتے ہیں. سو جو ایج ایک ڈراپ ہوئی ہے ہمارے ہاں اگر دیکھا جائے بچیوں میں 13-14 کی ایج ہوتی تھی جب پیریڈس آتے تھے، اب وہ ڈراپ ہو کے 9-10 پر آ گیا. ریزن کہ یہ ہماری ڈائٹ اگین وہی اوبیسٹی لائف اسٹائل ہے، ہمارا کھانا پینا ایسا ہے، تو اس کی وجہ سے انسولین ریزسٹنس ڈیولپ ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے ارلی پیریڈس ارلی پیریڈس ہونے کا مطلب ہے ہائٹ بھی نہیں نکلے گی جلدی، زیادہ ہائٹ، سو ہائٹ بھی چھوٹی رہ جائے گی. سو جتنا ٹائم لے گا پیریڈس آنے میں مینارکی ہونے میں اتنے ٹائم میں تھوڑی ہائٹ نکل آتی ہے. سو ارلی اس کا مطلب یہ جو چیز ہے نا یہ بہت امپورٹنٹ، اس لیے پیوبرٹی پہ بھی اس کا بہت امپورٹنٹ رول ہے ان ساری چینجز کے اوپر. اور اگین وہی لائف اسٹائل پہ سب. ایک کال لیتے ہیں. جی السلام علیکم. ڈسکنیکٹ ہو گئی. اچھا ڈاکٹر اروج، جیسے بہت ساری خواتین ایک عمر بہت عرصے سے ان کو ذیابیطیس ہوتی ہے، کیا ذیابیطیس کے ساتھ ساتھ بلڈ پریشر ہونے کے بھی چانسز ہو جاتے ہیں؟ تو جیسے آپ نے شروع میں بتایا کہ کڈنی ڈیزیزز اور ہارٹ پرابلمس بہت زیادہ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. ایک کال پہلے لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ ہیلو جی السلام علیکم. نہیں آ رہی. تو اچھا ڈاکٹر اروج، ہارٹ کس قسم کے ہارٹ پرابلمز آنے کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں خواتین کو اگر وہ شوگر کے مرض میں مبتلا ہیں، اور کیسے اس سے بچ سکتے ہیں؟ جیسے آپ نے کہا کہ بلائنڈنس بھی یوزلی دیکھا ایک ایج میں جا کے آنکھیں بھی بہت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہیں، تو یہ سارے رسک فیکٹرز ہیں، تو اس پہ تھوڑا سا پلیز بتائیے گا. تو ہارٹ میں جو ویسلز ہوتی ہیں، جو شریانیں ہوتی ہیں، جو ہارٹ ہمارے جسم کو بلڈ دیتا ہے، مگر یہ شریانیں جو ہوتی ہیں ہارٹ کو بلڈ دیتی ہیں، ہارٹ کام اس پہ کرتا ہے. ان شریانوں میں پلاک بننا یعنی وہ رکنا بند ہونا شروع ہو جانا، سو جو ہارٹ اٹیک جس کو کہتے ہیں وہ چیز. اور دوسرا یہ کہ جو ہارٹ کا سائز بڑا ہو جانا ہارٹ اٹیک کی وجہ سے بھی اور ڈسفنکشن کی وجہ سے. سو یہ ہوتے ہیں پرابلمس ان کو ڈائبٹیز کی وجہ سے. کڈنی کے فیلئر ہونا، پہلے کڈنی جو ہے وہ آہستہ آہستہ کام کرنا چھوڑ دیتی ہے تو اس کا فیلئر ہو جانا. آنکھوں میں ریٹینوپیتھی ہم کہتے ہیں، پہلے دھبے دھبے نظر آتے ہیں، پھر خون آ جانا، پردہ جو ہوتا ہے پیچھے اس میں شریانیں بڑی ہو جاتی ہیں اس کی وجہ سے خون آ جانا. یہ ساری چیزیں ہیں جو ہوتی ہیں. اچھا پیروں کا سن ہونا، ہاتھوں کا سن ہونا، ایسے جیسے کیڑیاں چل رہی ہیں، جوتا محسوس نہ ہونا. اور ایسے تو پانی میں پاؤں ایسے بھی لوگوں کو ایسا کچھ لگتا ہے جیسے ہاں اون کے اوپر چل رہے ہیں، فرش کا پتہ ہی نہیں چل رہا، زخم لگ گئے. بہت ساری آتی ہیں بائک پہ بیٹھی پتہ ہی نہیں چلا، سلنسر کے اوپر پیر رکھا ہوا پیر جلا کر آ جاتی ہیں تو پتہ ہی نہیں چل رہا، محسوس ہی نہیں ہو رہا کہ کیا. تو یہ ساری کمپلیکیشنز ہیں جو کہ ہو سکتی ہیں ان سب کو ڈائبٹیز کے ساتھ. صحیح. اچھا ڈاکٹر اروج، جو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ میں جس کو ڈسکس کرنا چاہتی ہوں کہ جیسے ایک خاتون جس کو ذیابیطیس ہے، ٹھیک ہے، تو کیا اگر وہ حمل کو پلان کرنا چاہے تو کیا وہ کر سکتی ہے؟ کیا ضروری چیزیں ہیں جو دونوں کو دیکھنا ضروری ہے؟ ایک کال بھی ساتھ میں ہی لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ جی وعلیکم السلام. تھوڑا سا زور سے بولیے. کون بات کر رہے ہیں؟ جی عبداللطیف. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ شوگر کا علاج ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اس کے بارے میں ڈاکٹر اروج بتاتی ہیں. کوئی اور سوال؟ ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر اروج، ویسے یہ بھی کافی لوگوں کے ذہنوں میں ہے کہ جی آپ نے دوائی کھانا شروع کی اور اب آپ کی شوگر کنٹرول میں آ گئی تو اب آپ ٹھیک ہو گیا، اب آپ اس کو چھوڑ دیں دوائی. تو اس کانسیپٹ کو بھی تھوڑا سا کلیئر کر دیجیے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے ہاں. بس لوگوں کو دوائی سے کچھ مسئلہ ہوتا ہے لینا نہیں چاہیے، کب تک کھائیں. ہاں ٹھیک ہے، کرونک چیز ہے، کھا کھا کے بھی بندہ تنگ پڑ جاتا ہے، مگر یہ دیکھیں یاد رکھیں شوگر کوئی بخار نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی ملیریا نہیں ہے کہ آپ نے ایک دفعہ گولی کھائی، 2 دفعہ گولی، 3 گولیاں کھائیں اور بخار ختم ہو گیا اور آپ چھوڑ دیں. شوگر ایک ایسا پرابلم ہے کہ جو کہ مسلسل ہے، کیونکہ آپ کے جسم میں لبلبا جس نے انسولین بنانی ہے وہ نہیں بنا رہا. سو آپ کی جو کنٹرول ہے شوگر وہ اس لیے ہے کیونکہ آپ گولیاں کھا رہے ہیں. اگر آپ گولیاں چھوڑ دیں گے یا انسولین لگانا چھوڑ دیں گے تو آپ کے وہی حالات ہو جائیں گے. سو اس کو چھوڑنا نہیں ہے. ہاں یہ وہ چیز ہے جس کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. اب
ہاتھ میں لے سکتے ہیں. اس کا سارا یہ کیا کرتی ہے, کتنے عرصے میں نقصان پہنچا, یہ سب اپنے ہاتھ میں آپ لے سکتے ہیں. یہ سب آپ کے ہاتھ میں ہو سکتا ہے. اور وہ کیا کہ اپنی انسولین کو, اپنی شوگر کو سمجھیں, کب زیادہ ہوتی ہے, کب کم ہوتی ہے, کیا کھانے سے زیادہ ہوتی ہے, کیا کھانے نہ کھانے سے ٹھیک رہتی ہے, اپنی دوائیوں کو اچھی طرح سمجھیں. تو اس کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں اتنا کہ آپ اپنی مرضی, اتنا بھی ٹائم آ سکتا ہے اگر آپ سمجھ جائیں کہ آپ اپنی مرضی کا کھانا, جو کہ ہم بالکل منع کرتے ہیں, وہ بھی کھا سکتے ہیں, مگر اگر آپ نے شوگر کنٹرول اپنے ہاتھ میں کر لیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. سو یہ نہیں ہے کہ شوگر ختم ہو جاتی ہے, بالکل یہ ختم نہیں یہ ہوتی. ختم نہیں ہوتی. ہاں اگر آپ نے کہیں بھی یہ سنا ہے تو یہ غلط ہے. یہ غلط ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر عروج, ہم بات کر رہے تھے کہ اگر خواتین حمل پلان کرنا چاہیں شوگر کے مرض کے ساتھ تو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا دیکھیں جی, بالکل کر سکتی ہیں حمل, اور یہ میری ریکویسٹ ہے سب لوگوں سے, جو ہسبینڈز ہیں اور جو وائفس ہیں, کہ آپ نے پریگنینسی ضرور کرنی ہے, کریں, آپ کو کوئی نہیں منع کرتا, مگر آپ پلان کریں. اگر آپ کی بیگم کو شوگر ہے تو آپ پلان کریں کہ آپ نے پریگنینسی کرنی ہے, اور وہ جو ہیں اپنی صحت کا خیال کریں اور اپنی شوگر کو کنٹرول کریں. ہم لوگ کہتے ہیں کہ آپ کا HbA1c ود ان رینج ہو, 6.5 ہو, تو آپ حمل کریں, کیونکہ شوگر زیادہ ہوگی پہلے تو حمل میں مشکل, اگر حمل ہو جائے گا تو حمل کے اندر چونکہ بیبی ہے اس کے اپنے ہارمونز ہیں, آپ کے ہارمونز ڈسٹرب ہیں, سو شوگر آگے ہوگی, اوپر نیچے ہوگی, اس سے بہت ساری کمپلیکیشنز عورت کو بھی ہوں گی اور اس کے بچے کو بھی ہوں گی. حمل کرنے میں کوئی ممانعت نہیں ہے, ضرور کریں, مگر اپنا HbA1c نیچے 6.5 کنٹرول کریں. پہلے اپنی شوگر کو اچھی طرح سے کنٹرول, ایک دفعہ آپ اس کو کنٹرول کر لیں, آپ کریں بچے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. 8 سے اوپر HbA1c ہے تو حمل کرنے کا سوچنا ہی نہیں ہے, کیونکہ کمپلیکیشنز بہت ہیں. 6.5 پہ لانا ہے آپ کو HbA1c. ایک دفعہ آپ وہاں لے آئیں, اپنی فاسٹنگ اور رینڈم بہت اچھی کر لیں, تو اس کے بعد جو ہے بالکل کر سکتے ہیں عمل کرنے میں کوئی. تو ڈاکٹر عروج, ڈیورنگ پریگنینسی اگر آپ کو شوگر ہے تو تھوڑا سا اور ڈیٹیل بتائے گا, کیونکہ میں بھی بہت ساری حاملہ خواتین یہ سن رہی ہوں, تو کیا کھانے پینے کا کیسے خیال رکھنا چاہیے, نارمل ایکٹیویٹیز رکھنی چاہیے, کس تھوڑا سا, اور کتنا جلدی ریگولر چیک اپس کرانے چاہیے, تھوڑی اس پہ, بچے پہ تو کوئی اثر نہیں ہوتا, اس پہ تھوڑی اور ڈیٹیل بتائیں. اچھا, جو اب حمل میں نا 2 قسم کی شوگر ہوتی ہے. ایک یہ کہ آلریڈی شوگر تھی اس کو, ٹھیک ہے, اور اس کو حمل ہوا ہے, سو اس کا وہی ٹارگیٹس, تو ٹارگیٹس جو ہم بتاتے ہیں, یعنی کہ جو کنٹرول بتاتے ہیں نا, حمل میں ہمارا تھوڑا ٹائٹ کنٹرول ہو جاتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا, عام لوگوں کو 110 فاسٹنگ ہو, لیکن جو حمل میں ہوتا ہے وہ ہم 92 کہتے ہیں کہ فاسٹنگ ہو. ٹھیک ہے. پھر ہم رینڈم جو ہے 140 رکھتے ہیں عام لوگوں کے لیے. حمل میں ہم کہتے ہیں کہ آپ کی 1 آور پہ 140 ہو اور 2 آورس پہ 120. ٹھیک ہے. سو تھوڑا ٹائٹر کنٹرول ہے اس میں. کرنا یہی ہے, ڈائٹ ویسے ہی کنٹرول کرنی ہے. ہاں یہ ہے کہ جو ایک اور چیز ہو جاتی ہے, پریگننٹ ہو گئے, اب تو 2 کے لیے کھا رہے ہیں, کھانا ہی شروع ہو گئے, وزن چڑھائے جا رہے ہیں, وہ نہیں کرنا. لیکن فرسٹ 2 جو پہلے 6 مہینے ہیں اس میں تو بیبی بہت ہی چھوٹا ہے, اس کو آپ کو اتنی کوئی کیلوریز نہیں دینی ہے. 3rd منتھ میں وہ اتنا ہو جاتا ہے کہ آپ اس کو کیلوریز دیں, وہ بھی اتنا نہیں کہ پورے بندے جتنا کھانا کھائیں. ٹھیک ہے. سو آپ نے اپنا کھانا, جس طرح آپ کی ڈائٹ کنٹرول تھی پہلے, ویسے ہی ڈائٹ کنٹرول, میٹھے سے پرہیز, اور یہ جتنا, اچھا جنک, یہ پیپسی, KFC, اوکے, یہ جنک فوڈس, جتنے جنک فوڈس ہیں, مثلاً ڈرنکس ہو گئی, برگرز, پیزاز ہو گئے, چپس وغیرہ, گھر میں بھی بنا کے فرائز کھا رہے ہوتے, مطلب یہ چیزیں جو ہیں نہیں کریں آپ نا, ہیلدی ایٹنگ کریں, فریش ویجیٹیبلس, فریش فروٹس, سیلڈس بنا کے لیں. بہت بھوک لگ رہی ہے, فروٹ سیلڈ, اچھا فروٹ سیلڈ میں بھی کریم ڈال دیں گے, چینی ڈال دیں گے, جوس ڈال دیں گے, یہ نہیں کریں. خالی فروٹ ڈالیں نا, فروٹ کے اپنا فلیور ہوتا ہے, اور تو بڑا اچھا فلیور ہوتا ہے. اچھا دوسرا یہ جو یہ فروٹ جوسز بنا لیتے ہیں, فریش جوس پیتے ہیں بھائی ہم. ارے بھائی فریش جوس آپ جو پی رہے ہیں, آپ مجھے بتائیں, ایپل کا فریش جوس آپ پینے لگے تو ایک گلاس میں آپ کتنے 3 سے 4 سیب کھانے بیٹھیں گے, تو کتنا سیب کھائیں؟ ایک. اللہ تعالیٰ نے بنائی یہ ساری چیزیں, اس لیے بنائی, میٹھی اس لیے بنائی کہ یہ جو فائبر ہے, جو آپ کے, جو اس کے اندر پھوگ ہے جس کو کہتے ہیں, وہ تو آپ نے جوس میں ادھر ہی پھینک دیا, وہ آپ کے لیے اچھا ہے. تو تاکہ وہ میٹھا اس لیے بنایا کہ آپ وہ کھا سکیں,
आपने उसी को उठा के फेंक दिया और चीनी पी ली सारी। अब हम हमल आ गया, अब वो कहेंगे वो अच्छा खाना खाओ, फ्रेश जूस बना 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 के। ये चीजें नहीं आधे करनी। तो घर वाले ही शुगर बना हाँ। देते हैं। एक कॉल भी ले लेते हैं साथ में। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, जी कौन बात? वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम, कौन बात कर रहे हैं? मोहम्मद आरिफ अलीपुर से बात। जी दोबारा बताइएगा। मोहम्मद आरिफ अलीपुर से। जी जी बोलिए, कोई सवाल करना चाहेंगे? ड्रॉप कॉल डिस्कनेक्ट हो गई। जी सो ये चीज़ें हैं जिसका ख्याल रखना है, और अपने टारगेट जो हैं आपके टाइटर हो गए हैं, यानी कि फास्टिंग 92 और जो 1 आवर पे 140 और 2 आवर पे 150, और रेगुलर चेकअप अपनी शुगर्स फ्रीक्वेंटली चेक करनी है, क्योंकि इसमें लो शुगर फर्स्ट ट्राइमेस्टर जो फर्स्ट 3 मंथ्स होते हैं उसमें शुगर के फॉल करने का भी खदशा होता है। सो इस वजह से फ्रीक्वेंटली चेक करनी है। कितनी दफ़ा चेक करनी है? हम रिकमेंड करते हैं 7 दफ़ा चेक करना, जो बहुत मुश्किल हो जाता है, मगर ये आपके लिए है, आपके बेबी के लिए, क्योंकि अगर कंट्रोल नहीं किया सो आपको कॉम्प्लिकेशंस, प्री एक्लेम्शिया जिसको कहते हैं, ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ जाएगा, फिर जो है वो हो सकता है, मिसकैरेज हो सकता है, डेड बेबीज हो सकते हैं। बच्चे को क्या होगा, बच्चा मैक्रोसोमिक बड़ा बच्चा, जो हम लोग बड़े खुश होते हैं ना, 4.5 पाउंड का बच्चा पैदा हुआ, बड़े खुश हुए कि भाई 4.5 पाउंड का, मगर वो जो है ना 4.5 kg सॉरी, वो अगर वो हेल्दी नहीं है, वो नॉर्मल नहीं है, और ये फिर डिलीवरी मुश्किल हो जाएगी। एक कॉल ऐड करते हैं डिस्कनेक्ट के। बिल्कुल डिलीवरी में प्रॉब्लम हो जाएगा। उसमें जो है ये बच्चे, इनको इंजरीज हो जाती हैं जब नॉर्मल डिलीवरी करते हैं, फिर सिजेरियन कराने पड़ जाते हैं, वो एक अलग सिलसिला शुरू हो जाता है, वो बड़ा मुश्किल प्रोसेस हो जाता है। सो ये चीज़ें हैं। और फिर बच्चे में प्रॉब्लम जो हो सकते हैं उसके हार्ट के प्रॉब्लम्स, और किडनी के, और स्पाइन, रीढ़ की हड्डी, इसके अंदर प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। सो शुगर का कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है हमल के दौरान। अपनी डाइट और एक्सरसाइज, अच्छा एक्सरसाइज करनी है, चलना फिरना है, ठीक है, बहुत वो वाली एक्सरसाइज नहीं करनी, जिमिंग नहीं करनी कि जिम चले गए, लेकिन चलना फिरना नहीं छोड़ना। वो जो बैठ जाती हैं वो भी नहीं करना है, और ये भी नहीं करना कि भाई उनको लगाए रखो काम पे। ये भी होता है हमारे यहाँ ज़्यादातर, तो यही होता है कि वो लगी हुई है, करे ही जा रही है, कोई पूछ ही नहीं रहा। तो ये भी नहीं करना है, लेकिन मिनिमम बीच का रास्ता कुछ करना है, लेके जाना है इनको डॉक्टर के, फ्रीक्वेंटली गायनाकोलॉजिस्ट के, और इनकी डायबिटोलॉजिस्ट या जो भी फैमिली फिजिशियन जो भी है आप जिसके लिए जाते हैं उनके लेके जाना है, और वो शुगर चेक करती रहेंगी। HbA1c नहीं कराते हम प्रेगनेंसी में। एक कॉल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मोहम्मद आरिफ अलीपुर से बात कर रहा हूँ। जी जी क्या सवाल करना चाहेंगे? सवाल ये है कि हेपेटाइटिस बी का कोई इलाज है? यानी वो बताते हैं कि इसके जरासीम होते हैं ना जी, अगर उसके इलाज करें तो अगर साल 2 साल 1.5 के बाद फिर जरासीम वापस आ जाता है, अगर आप एहतियात नहीं करेंगे। अच्छा चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया। वैसे आज हम शुगर के डॉक्टर से बातचीत करें, लेकिन हम आपका सवाल को नोट कर लेते हैं अपने पास, ठीक है? हाँ सवाल, क्योंकि मैं ये आपका ना जो सुनता हूँ हर जुम्मे को, लेकिन आज मैंने बोला कि आप कॉल कर लें। चलिए डॉक्टर से पूछ लेते हैं, कोई अगर मशवरा दे दें इस पे, ठीक है? बहुत शुक्रिया आपकी कॉल। जी और ये भी मसला है मेरे को। क्या मसला है? दिल, जैसे दिल आप कुछ मैं खाऊं ना, हाँ और दिल की धड़कन ना मेरी तेज हो जाती है, जैसे ये कमजोरी, लोग बोलते हैं कि आप कमजोरी है। ठीक है, ओके ठीक है, मैं दवाई भी ले रहा हूँ और टैबलेट भी खा रहा हूँ। ठीक है, ओके ओके ठीक है। डॉक्टर अरूज बताती है इसके बारे में आपको। जी डॉक्टर अरूज, थोड़ा सा इनको गाइड कर दीजिए कि इनको हेपेटाइटिस सी भी है और दिल का मसला भी है। सो ये एक तो ये कि ये दिल के लिए जो है एक दफ़ा जाके कार्डियोलॉजिस्ट को दिखाना है, ECG वगैरह, और शुगर भी चेक करा लें। शुगर शुगर ज़रूर चेक करा लें, क्योंकि कह रहे हैं कि वज़न भी कम हो रहा है ना, वीकनेस, और वो भी बता रहे हैं। तो शुगर ज़रूर चेक करा लें, और एक दफ़ा ECG वगैरह करवा लें, अपनी दिल की पट्टी जो होती है वो करवा लें। हेपेटाइटिस बी और सी जो होते हैं, बी तो क्लियर हो जाता है, सी जो होता है वो रहता है, उसका इलाज है, वो इलाज कराया जाता है, फिर टेस्ट होते हैं, अगर वो दोबारा है तो उसकी फिर दवाइयाँ दी जाती हैं। 100% क्योर नहीं है उसका भी, वो रह भी सकता है और कॉम्प्लिकेशन भी कर सकता है। इसके लिए गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट और हेपेटोलॉजिस्ट जो होते हैं मैदे के डॉक्टर, जिगर के, उनको दिखाना होता है। एक और कॉल लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ कॉल पे? वालेकुम अस्सलाम, मोहम्मद खान बात कर रहा हूँ। जी मोहम्मद खान। हार्ट 105 का कैसे शुक्रिया अदा करूँ, मतलब
इनका कौन सा ऐसा इशू है जो ये आवाम तक नहीं पहुंचाते या उनके साथ शेयर नहीं करते? अभी मुझे एक क्वेश्चन करना था बाजी से, तो बाजी ने ऑलरेडी जो है ना उसका जवाब दे दिया, ठीक है, तो मैंने शुक्रिया अदा करने के लिए, और अल्लाह आप लोगों को कामयाबी नसीब करे। बहुत शुक्रिया, बहुत और शुक्रिया मैंने जो आपका। क्वेश्चन करना था बच्चे के बारे में ना, तो वो मीठे के बारे में, तो वो डॉक्टर साहिबा ने मना किया था मीठा खाने से वाइफ को, तो मैं वो सवाल करने वाला था, वो बाजी ने ऑलरेडी जवाब दे दिया। तो अभी हम इस पे और भी मजीद बात करेंगे कि शुगर के पेशेंट को क्या खाना चाहिए, तो आप सुनते रहिए शो। बहुत शुक्रिया आपका ठीक है कॉल। बाजी, अल्लाह हाफिज़। अच्छा डॉक्टर अरूज, जैसे हमने ज़्यादतीस की बात की हमल के दौरान के पहले से है, लेकिन कुछ एक ऐसी भी ज़्यादतीस होती है जो ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी भी जी, हो जाती है। बिल्कुल, उसको उर्फ़े आम में बेबी शुगर कहते हैं, ठीक है, और हम लोग उसको कहते हैं जीडीएम, गेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस। ठीक। अच्छा, वो होता ये है कि जो ख़वातीन जिनको जो वही अगेन एक तो 30 से ऊपर एज है उनकी और उनकी प्रेगनेंसी हो रही है, दूसरा अगर वो मोटापा है, उन्हें ओबेसिटी है, ठीक है, तीसरा अगर उनके ख़ानदान में हिस्ट्री है शुगर होने की, और उनकी नानी या उनकी वालदा या जो भी उनको शुगर है, फैमिली हिस्ट्री है उनकी। चौथा ये कि उनको पिछली प्रेगनेंसी में जीडीएम हुआ था, यानी पिछली जो प्रेगनेंसी थी उसमें शुगर के लेवल्स बढ़े थे और प्रॉब्लम हुई थी, या उस वक्त पता तो नहीं चला था लेकिन उनका बेबी जो था वो 4.5 केजी इसके बराबर था, मतलब बड़ा बच्चा पैदा हुआ था, या फिर हमारे एरिया यानी कि पाकिस्तान, साउथ ईस्ट एशिया, सही समझ गई। करेबियन हाँ। एरिया, इन एरियाज के जो लोग लड़के ख़वातीन हैं अफ्रीकन करेबियन एरिया से, और हम लोग साउथ ईस्ट, हम लोगों का ये इसमें इन लोगों को बहुत चांसेस होते हैं बेबी शुगर होने के, क्योंकि हार्मोन्स, वही बात है, एक बेबी है उसके हार्मोन्स हैं, आपके हार्मोन्स हैं, वो इंटरेक्ट कर रहे हैं, उसकी वजह से हाई शुगर्स होती हैं। इसको हमने क्या करना होता है कि जब पहली दफ़ा प्रेगनेंसी का पता चला है, सो पहला विजिट जाके करना है, ज़रूर जाना है, ये बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ औरतें एट द टाइम ऑफ टर्म डिलीवरी के टाइम पे आती हैं, उस वक्त इतने मसाइल हो रहे होते हैं। अब देखें, ठीक है, हमारे बड़ों के यहाँ, बड़ों के ज़माने में घरों में सब कुछ होता था, अब बात करो तो लोग कहते हैं घरों में, हमारे वक्तों में तो नहीं था। हाँ, ये आप क्या शुरू चीज हो में ही गई, अस्पताल चली गई हो तो हाँ, अल्ट्रासाउंड कराई जा रही हो, हाँ, पर ब्लड शुगर चेक बिल्कुल। होई जा रही है, ये क्या चीज है, वो क्या चीज है, ये ठीक है, उस वक्त नहीं था, लेकिन उस वक्त नॉलेज भी नहीं थी ना। अब वक्त के साथ चीजें पता चल रही हैं, और उस वक्त जो कुछ कॉम्प्लिकेशंस होती थी, बच्चे ज़ाया हो गए, माओं को नुकसान हो गया, पता ही नहीं चल रहा, तो अब पता चल गया, उस पर काम हो रहा है, तो हम मदर्स को सरवाइव भी तो कराना है ना बेबीज के लिए, बेबी सिर्फ पैदा तो नहीं करना ना। एक कॉल ले ले साथ में डॉक्टर। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कौन बात कर रहे हैं? मैं शायद बात कर रहा हूँ जामशरू से। हैं? जी अंबर, ठीक है, आप अच्छा अंबर, जी सॉरी जी सॉरी। जी जी, कोई सवाल करना चाहिए? तो ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह आपका प्रोग्राम तो मैं हर फ्राइडे को सुनता रहता हूँ, तकरीबन कंटिन्यू 2 घंटे जो चलता बहुत रहता है, शुक्रिया, बहुत तो शुक्रिया। बहुत कुछ हमें इससे हासिल हो रहा है और बहुत कुछ सीखने को मिल रहा। ठीक है, तो कल मैंने कॉल उन्होंने बिल्कुल डॉक्टर अरूज, आपकी आवाज़ बहुत लोग आज सुन रहे हैं और आई थिंक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का हमारा। जी आप कुछ कंटिन्यू करें तो। सो इसमें तो एक तो फर्स्ट विजिट जब होता है तभी शुगर चेक कर लेनी चाहिए। उसकी वजह ये है कि हमें पता चल जाए कि पहले से शुगर तो नहीं है, क्योंकि वैसे ही चेकअप तो हो नहीं रहे होते तो पता नहीं होता। दूसरा ये कि जो आप 16 वीक्स पे यानी कि 16वां हफ्ता जब लगता है, तो जो ये वाले जिनके फैक्टर्स हैं उनका एक टेस्ट होता है ख़ास तौर पे, जिसको हम कहते हैं OGTT, ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस। इसमें आप शुगर पिलाई जाती है और उसके बाद शुगर चेक की जाती है कि आपकी बॉडी ने क्या रिस्पॉन्स किया, इतनी सारी शुगर लेने के बाद क्या कंट्रोल कर सकी है कि नहीं कर सकी है, और उसके डिफरेंट टारगेट्स होते हैं। अगर वो आपने अचीव कर लिए हैं तो ठीक है, यू आर सेफ, लेकिन अगर नहीं किए और आप हाई रिस्क पर हैं, सो फिर वो हम आपको उस पेशेंट को फिर हम लेबल करते हैं कि इसको हाई रिस्क प्रेगनेंसी रिस्क, हाई रिस्क हो जाएगी, क्योंकि वो गेस्टेशनल डायबिटीज़ है, उसको प्रेगनेंसी वाली डायबिटीज़ है। सो अब 2 चीज़ें इंपॉर्टेंट हो गई। एक तो ये कि अगर गेस्टेशनल डायबिटीज़ है तो अब मदर की लाइफ और बेबी की लाइफ का बात हो गई। अब आपको शुगर कंट्रोल करनी है, और इस शुगर को वॉक शुरू में हम एक्सरसाइज और डाइट से करवाते हैं, नहीं हो रहा होता तो फिर हम इंसुलिन ऐड करते हैं। अच्छा, एक बात और ये कहनी थी कि जो जिनको पहले से भी शुगर होती है और वो हमल में जाती हैं तो उनकी ओरल बंद की जाती है, सिवाय एक किस्म की
जो ओरल जो मुंह से गोलियां जो होती हैं वो सारी तकरीबन बंद कर दी जाती हैं एक किस्म, और उनको इंसुलिन पे डाला जाता है अच्छा, अगर जो पहले से है। जो पहले से हैं। ओके। और इन लोगों का भी यही होता है, अगर उनको आ गई है प्रेगनेंसी के दौरान हुई है तो सो इंसुलिन पे वो डाल सकते इंसुलिन एक ओरल मेडिकेशन है सल्फोनाइलयूरियाज में एक है जो कि हम दे सकते हैं, और उसके अलावा मेटफॉर्मिन भी देते हैं, ठीक है। सॉरी मेटफॉर्मिन है, सल्फोनाइल मेटफॉर्मिन है जो ग्लूकोफेज उर्फे आम में हाँ, बहुत जानते हैं लोग, बिल्कुल, ग्लूकोफेज बिल्कुल, कॉमन मेडिसिन है, या वो दे सकते हैं, और या फिर हम उसको इंसुलिन पे डालते हैं। प्रेगनेंसी में बेस्ट जो होती है वो इंसुलिन होती है, ठीक है। सो वो करना होता है। एक क्वेश्चन कॉल देते हैं? अच्छा जी, डिस्कनेक्ट हो गई। ठीक है। ठीक है। सो अगेन इसमें भी वही टाइट कंट्रोल है कि आपने 95 से कम रखना 95 से कम रखनी है फास्टिंग 1 आवर वाली, 120 से कम 140 से कम रखनी है, और 3 आवर वाली 120 से कम रखनी है। इसकी एक और बात है, अगर तो ये हो गई और पता चल गया तो बेबी के पैदाइश के बाद तो ये नॉर्मल हो जाती है ज़्यादातर लोगों में, सही। मगर इसके जिन लोगों को ये होती है उन लोगों में चांसेस होते हैं क्यों रह टाइप जाए? 2 डायबिटीज़ उनको हो जाए, अभी नहीं तो बाद में। सो इन लोगों की ज़्यादा रेगुलर फॉलोअप्स करने चाहिए अपने डॉक्टर के साथ, 6 मंथली या 1 ईयर। कंसीव मतलब डिलीवरी के बाद जरूरी नहीं कि ये खत्म हो जाए। नहीं, ज़रूरी नहीं है कि कंटिन्यू कर सकती है एज अ टाइप 2, ठीक है। यानी ये लोग रिस्क पर थे ना, इसलिए इनको हो गया, ये रिस्क पर थे। और जो है एक और चीज़ ये कि जो डायबिटिक मदर्स होती हैं और तो उनके बच्चों में भी जो फिर बेबीज़ पैदा होते हैं उनमें भी चांस बढ़ जाता है कि उनको डायबिटीज़ हो। सो हम डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते, होने से पहले रोक भी सकते, मतलब रोक सकते। प्री डायबिटीज़ वो टाइम पीरियड जब वो होता नहीं है, मतलब सिम्टम्स अभी आए नहीं है, शुगर्स बिल्कुल थोड़ी सी वो है, मतलब हमारा 125 डायग्नोस्टिक है ना, सो 110 से 125 के बीच में है शुगर्स अभी, यानी कि पूरी डायबिटीज हुई नहीं है, लेकिन आप प्री डायबिटिक हो, आपको हो जाएगी। इस स्टेज पे अगर औरतें कंट्रोल कर लें खाने पीने से और एक्सरसाइज से, तो वो जो उनकी होने के चांसेस कम हो जाएंगे, सब उनके होने के चांसेस कम हो जाएंगे, तो आगे फिर अगली नस्ल में भी होने के चांसेस कम हो जाएंगे। सो कंट्रोल बहुत जरूरी है। अच्छा डॉक्टर, मुझे एक क्वेश्चन भी मैं ऐड करना चाहूँगी, फेसबुक पे है कि उनकी उम्र 65 साल है, डायबिटीज़ है उनको 2001 से, ठीक है, और मेडिसिन यूज़ करी है डायमोक्रोन MR 60 mg, ठीक है, और इसके अलावा इनोसिया 850 mg, स्टिल नॉट कंट्रोल्ड, चेक लास्ट बट ग्लूकोमीटर इज 132 रैंडम, व्हाट टू डू, चेंज इन द मेडिसिन और व्हाट? ओके, इनोशिया तो क्या ग्लूकोफेज हो गया, आई थिंक 850 की तो हाँ 850 mg सुबह शाम का, सुबह शाम। आफ्टर ब्रेकफास्ट। तो अभी तो रैंडम 130 बताई है, हाँ जी, ये तो ठीक है। ठीक है, और रैंडम इज एक और है कि 230, नहीं रैंडम इज 232 नॉट 132। नीचे दोबारा मैसेज किया, ठीक है, नहीं ये ठीक नहीं है, सो इट नीड्स टू बी सीन, मे बी द मेडिसिन नीड्स टू बी, मतलब ज़रूरत, हाँ गोलियां शायद बढ़ाने की ज़रूरत हो या चेंज करने की ज़रूरत हो। शुगर वही बात है ना, कंट्रोल करनी है। आप एक गोली से शुरू करेंगे हम, फिर 2 होंगी, फिर 3 होंगी, फिर 4 होंगी, फिर उससे कंट्रोल नहीं हो रही है, मैक्सिमम डोज पे जाएंगे, नहीं हो रही है तो फिर इंसुलिन पे जाएंगे। ये चीज़ है। बड़ा एक इम्पॉर्टेंट सवाल है कि बहुत सारे लोग होते हैं वो इंसुलिन पे नहीं जाना था, लेकिन यू शुड गो फॉर इंसुलिन, इफ नॉट विलिंग टू गो फॉर इंसुलिन तो ऐड टैबलेट डिब्बा 10 mg एट नून। तो मतलब बहुत सारे लोगों को एक खौफ होता है कि यार इंसुलिन एक बहुत, आई इंसुलिन थिंक का इसका I थोड़ा सा don't कॉन्सेप्ट know, इंसुलिन का डर है लोगों को, आई डोंट नो। आपके पास पेशेंट आएगा, वो कहेगा ये नहीं ये तो पेट में वो तो छोड़, ये तो एंड है, आखिर है, इससे तो मर जाएंगे इसके बाद। ऐसा कुछ नहीं है। देखिए इंसुलिन तो कम है, सही बात है। इंसुलिन ही तो बॉडी में कम है, जिसको हम देने की कोशिश कर रहे हैं, जिसको हम बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इंसुलिन बेस्ट ट्रीटमेंट है डायबिटीज़ के लिए। जब इंसुलिन डिस्कवर की गई थी, इंसुलिन डिस्कवर की गई थी एक डॉग के लबलबे से। अच्छा, सो जिन डॉक्टर्स ने की थी, वो ले गए थे, वो गए थे एक वार्ड में जहाँ बच्चे थे टाइप 1 डायबिटिक, और उन्होंने उनको, और वो बेहोश पड़े थे। टाइप 1 डायबिटिक को अगर इंसुलिन ना मिले ना तो वो बेहोश होता है। उस जमाने में जिसको होता था वो बचता नहीं था, ठीक है। सो वो यूं 10 बच्चे समझे लेटे हुए थे उस वार्ड में,
وہ ایک کونے سے شروع ہوئے انسولین کا وہ انہوں نے جو بنائی تھی وہ لگانا شروع کی. وہ جب 10ویں بچے پہ گئے تو پہلا بچہ بیٹھ گیا تھا اٹھ کے. اتنا فاسٹ. اتنا اچھی ٹریٹمنٹ ہے یہ, لائف سیونگ ہے, جس کو ضرورت ہے یہ لائف سیونگ ہے, یہ ختم نہیں کرتی ہے. پیشنٹس کو اس بات کی سمجھ آنی چاہیے. ٹھیک ہے اورل میڈیکیشنز بہت آ چکی ہیں ابھی. اورل یہ ڈائمپا کی جو بات کر رہے ہیں, ایمپاگلائفلوزن ہے, یہ بڑی اچھی میڈیسن ہے جو آئی ہے اور اس کا بڑا اچھے ریزلٹس بھی ہیں. یہ ہارٹ فیلئر کارڈیک پروٹیکشن بھی ہے اس کی. ٹھیک ہے ابھی بھی ڈاکٹر بھی یہی کرتے ہیں. اب ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہر چیز پہلے ہم اورل میڈیکیشنز پہ کنٹرول کر لیں. جب ہم اورل میڈیکیشنز پہ اگر اورل پہ نہیں ہو رہا پھر ہم نے انسولین پہ جانا ہے. ٹھیک ہے یہاں آپ کی ایسے ہو رہا ہے کہ آپ آئے ہو, جیسے اس دن میرے کلینک میں ایک خاتون آئی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آئی اور ان کی شوگر ہائی آ رہی تھی, یعنی میٹر پہ ہائی آ رہی تھی, ریڈ ہی نہیں کر رہا تھا, میٹر ہائی دے رہا تھا. تو ہم نے ان سے کہا کہ دیکھیں یہ ہائی آ رہی ہے اس کو ابھی, اور ان کو چکر بھی آ رہے تھے اور طبیعت خراب ہو رہی تھی. میں نے ان سے کہا کہ یہ ہائی آ رہی ہے, آپ کو کنٹرول نہیں ہو رہی ہے, آپ کو میں ابھی یہیں پہ 10 یونٹس لگا دیتی ہوں انسولین کے, اور پھر ہم چیک کرتے ہیں اگر کنٹرول ہو جاتی ہے تو ٹھیک ہے, نہیں ہوتا نیچے آ رہا ہوتا تو پھر ہم آپ کو یا تو ایڈمٹ کرتے ہیں یا اگر آپ نہیں ہونا چاہتے تو اورل پہ کر دیں گے. ان کے میاں جی نے انکار کر دیا, نہیں پھر ہم بے ہوش دیں گے, نہیں ہوتا کچھ بھی, آپ دوائی صحیح کرتے ہیں بس, میں ابھی اس کو دوائی کھلا دوں گا, میں نے اس کو نہیں انسولین. ارے وہ خود کہہ رہی ہیں, وہ بتا رہی ہیں نا ابھی صرف لگانے کے لیے کہہ رہی ہیں, پھر بعد نہیں میں نے نہیں لگوانی, انسولین ٹھیک نہیں ہوتی. اور وہ بیچاری جو ہیں ویسے ہی پھر ہم نے نہیں لگانے دی. اب ہم انسان کیا کہے, جہالت کی ہائی کیٹیگری ہے. اور اچھے پڑھے لکھے لوگ تھے, ایسے نہیں تھے, اچھے لوگ تھے. اچھا ڈاکٹر عروج, ابھی ایک اور بھی ہے کہ خواتین کے اندر لو شوگر اور ہائی شوگر کے کیا سمٹمز ڈفرینٹ ہیں ادر دین مین؟ لو شوگر جب ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے خواتین کے اندر, ہائی شوگر میں کیا سمٹمز؟ یہ تو سیم ہی ہوتے ہیں. لو میں یہ ہوتا ہے کہ پسینہ آنا, گھبراہٹ ہونا, چکر آنا, بے ہوشی ہو جانا, یہ لو میں ہوتا ہے. اور ہائی میں یہی یورین, چھوٹا پیشاب بہت آ رہا ہے, پیاس بہت لگ رہی ہے, بھوک بہت لگ رہی ہے, وزن بڑھ رہا ہے یا کم ہو رہا ہے, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. ہائی شوگر جب ایک وقت میں دیکھیں جب آتا ہے نا, جب آتا ہے پیشنٹ ہائی یا لو شوگر, یوزلی دونوں جب بہت لو ہو یا بہت ہائی ہو, اس وقت طبیعت خراب ہونا, یہ چکر وکر آنا دونوں میں ہی ہو رہا ہوتا ہے. سو اس وقت ہم شوگر چیک کر کے پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لو ہے یا ہائی ہے. لیکن دونوں مردوں میں اور عورتوں میں سمٹمز ایک ہوتے ہیں, کوئی خاص فرق نہیں ہوتا ان سمٹمز میں. اچھا ڈاکٹر عروج, ایک بڑا امپورٹنٹ سوال میں کرنا چاہتی ہوں. جب میں نے کل آپ کا پوسٹ لگایا تو ایک سوال تھا میرے پاس کہ بہت ساری بچے یا لڑکیاں, اسپیشلی لڑکی کی میں اگر بات کرتی ہوں کہ آج کا ہمارا شو ہی خواتین اور ذیابطیز ہے, تو ایک پرابلم جو مجھے سن کے بڑا ڈپریسنگ لگا کہ اس بچی کو بچپن سے انسولین لگ رہی ہے, شوگر کا پرابلم ہے, اور اب وہ اپنی اس ایج میں آ چکی جہاں شادی کی عمر ہے, لیکن وہ کہتی ہے کہ میری اس انسولین لگنے کے مسئلے کی وجہ سے مجھے جو بھی رشتہ آتا ہے وہ منع کر دیا جاتا ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ایسی بچوں کے ساتھ کیا یہ ظلم نہیں ہے ہمارے معاشرے کا؟ بہت ظلم ہے. انسولین لگانا کوئی گناہ تو نہیں ہے, اور وہ ٹائپ 1 ڈائبیٹک ہوگی شاید اس لیے اس کو انسولین لگ رہی ہے. اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ اس کے اندر کوئی کمی ہے کسی چیز کی, وہ سارے کام اپنے خود سے کر سکتی ہے. میں آپ کو کچھ لوگوں کے نام بتا سکتی ہوں. اگر بالکل, وسیم اکرم صاحب جو ہیں وہ ڈائبیٹک ہیں اور وہ انسولین لگاتے ہیں. وہ کرکٹ پلیئر رہ چکے ہیں, انہوں نے زندگی میں بہت نام بنایا ہے, وہ ایڈوکیٹ ہیں ڈائبٹیز کے. ایک ہماری ایکٹریس ہوا کرتی تھی زیبا, بالکل زیبا بختیار, ہاں ان کو ڈائبٹیز تھی ٹائپ 1, وہ انسولین لگاتی تھی. سو جو لوگ ایسے کرتے ہیں نا وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ ان کے ساتھ رشتہ چھوڑا جائے سیریسلی. اور جو ڈپریس ہو رہی ہیں وہ ڈپریس نہیں ہو, آپ اپنے آپ کو بلڈ کریں, آپ اپنے آپ کو خود سے اپنے وہ کریں. ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہونا کوئی غلطی نہیں ہے, اس میں اس بچی کا کوئی قصور نہیں ہے. اور یہ جو کانسیپٹ ہے ہمارے ہاں کہ اچھا یہ مسئلہ ہے تو رشتہ نہیں کریں گے, یا وہ مسئلہ ہے تو رشتہ نہیں کریں گے, تو بس پھر یہ ان کی اپنی سوچ ہے جو ہمارے سامنے آتی ہے. بالکل. اور آئی تھنک میں یہ سمجھتی ہوں ڈاکٹر عروج کے آج کے دور میں عورت بہت مضبوط ہے, بہت انڈیپینڈنٹ ہے. ٹھیک ہے, عورت ہر وہ کام کر سکتی ہے جو ایک مرد کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس سے زیادہ کر سکتے ہیں. ہم اپنے بچوں کو پیدا بھی کرتے ہیں, ان کو پالتے بھی ہیں, اور سم ٹائم ان کی تربیت کے ساتھ ساتھ ان کو زندگی کے مختلف حصوں میں ان کا ساتھ بھی ویسے ہی دیتے ہیں شاید جو مرد نہیں کر پاتا. تو آئی تھنک اٹس بیٹر کہ آپ اکیلے زندگی مضبوط بہترین طریقے سے, ایسے لوگوں کے ساتھ رہنے سے بہتر ہے کہ آپ اکیلے رہ لیں.
بالکل مگر یہ صحیح ہے، اچھا ہے، اس میں جو ایسے ہاں سپرفیشل لوگ ہیں وہ سامنے سامنے آتے آ ہیں، جاتے ہیں. ہٹا دینا سو اس چاہیے. پہ ڈپریس نہیں ہونا ہے. اٹ از بالکل ناٹ یور فالٹ. یہ آپ کی غلطی نہیں ہے کہ آپ کو بالکل ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہے، یا آپ کی غلطی نہیں ہے کہ آپ کو پی سی او ایس ہے، یا آپ کی بالکل غلطی نہیں ہے کہ آپ کو مرگی ہے. یہ آپ کی غلطی نہیں ہے، یہ نیچرل ہے. اس میں آپ بالکل کس سے لڑ سکتے ہیں؟ کسی سے نہیں لڑ سکتے. جو لوگ آپ کو اس بات پہ ریجیکٹ کر رہے ہیں تو جائیں اپنا کام کریں. آپ یہ سوچیں، بالکل اس کو ڈپریشن نہیں بنائیں اپنا. بالکل. اچھا ڈاکٹر عروج، ایک اور پوائنٹ کو ڈسکس کرتے ہیں کہ کھانا پینا. جیسے آپ نے بتایا تو کھانا پینا ہے امپورٹنٹ، لیکن یہ شوگر کریونگ نا بڑی بری چیز ہے. ٹھیک ہے نا، یہ بڑی ہی بری چیز ہے. ٹھیک ہے، خیر مجھے تو ہوتی نہیں، میں بڑا اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ میرے سامنے 10 میٹھے بھی رکھ دینا تو میں ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گی. ٹھیک ہے، تو لیکن اب کیا کریں، میرے جیسا ہر کوئی نہیں ہو سکتا نا، تو پھر اب بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو میٹھا تو ہر حال میں کھانا ہے. اور جب شوگر ہے تو پھر تو کھانا ہی کھانا ہے. اور پتہ کیا ہوتا ہے ڈاکٹر، وہ لوگ تو چھپکے سے کھاتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ڈرنکس پیتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. میں چاہوں گی کہ ان کی یہ خواہش بھی پوری ہو جائے کہ وہ میٹھا کھائیں. ٹھیک ہے، کب کھائیں، کیسے کھائیں، کیا کھائیں کہ میٹھا کا ان کی کریو بھی ختم ہو جائے. ان کی تھوڑی سی تو مدد کر دیں آپ. سو میٹھا کھانا ہے نا تو فروٹ کھانا ہے. ٹھیک ہے، فروٹ بھی تو میٹھا ہوتا ہے. تو بالکل سیب ہو گئے، آڑو ہو گئے، امرود ہو گئے، یہ وہ پھل ہیں جن میں شوگر کا لیول کم ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں جو پھل سخت ہے، جیسے سیب سخت ہوتا ہے، اس کے اندر جن کے پھوک زیادہ ہے. اب وہ پانی والے جیسے تربوز اور انگور وغیرہ ہیں، ان میں پانی زیادہ ہے تو وہ اس میں شوگر کے لیول زیادہ ہوتے ہیں. تو آپ یہ کھا لیں. شوگر اگر آپ کو بہت دل کر رہا ہے نا، تو آپ یہ سوچیں کہ یہ جو چیز پڑی ہے یہ زہر ہے. آپ کو کوئی زہر دے گا، کھائیں گے؟ نہیں کھائیں گے نا. تو یہی سمجھیں کہ یہ جو سامنے میرے پلیٹ پڑی ہے مٹھائی کی، یہ اصل میں زہر ڈال کے دیا ہوا ہے. یہی سوچ کے آپ اس پہ اپنا ہاتھ روکنے کی کوشش کریں. مشکل کام ہے، بہت مشکل. ہاں، لیکن اس کے لیے بہت وہ چاہیے، بہت مشکل کام ہے. آئی ایگری کہ یہ مٹھائیاں. اور ڈاکٹر روج، میں نے تو ایسے لوگ دیکھے ہاتھ پاؤں سن ہے، چل نہیں سکتے، لیکن میٹھا کھائیں گے. وہ کہتے ہیں کہ بھائی ایک دن تو مرنا ہی ہے نا، تو بھائی ہم اپنی کھا لیں. خواہش کو نہیں روک سکتے، صحت مند زندگی نہیں گزارنی. تو ان کو پھر پرابلمس بھی تو کتنی ہو جاتی بالکل ہیں. سو صرف میٹھا نہیں ہے، بہت سارے جیسے تلی ہوئی چیزیں، بہت یہ بریانی اور پکوڑے اور سموسے اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں، یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. سو صرف میٹھا نہیں ہے، آپ کو ان چیزوں کو بھی اوائڈ کرنا ہے. اور جو یہ فاسٹ فوڈ، جنک فوڈ ہے، پلیز جنک فوڈ کو کسی طرح سے سائڈ پہ کر دیں، لانا بند کر دیں. گھروں میں اب تو ایسے پڑا ہوتا ہے. ہم چھوٹے تھے تو بوتل آتی تھی، مہمان آتا تھا تب بوتل آتی تھی، اب تو بوتل روز آتی ہے. روز آتی جی، یا کال پڑی ہوتی ہے. کال لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں شریف بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے. جی غریب صاحب، کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ میرا سوال یہ ہے کہ مجھے قبض رہتا ہے اور قبض کی وجہ سے منہ میں زخم اور چھالے ہوتے ہیں اور دماغ پر ڈپریشن رہتا ہے. میں نے علاج بھی بہت کرایا ہے اور اس میں سے کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا. الٹرا ساؤنڈ بھی کرایا اور ٹیسٹ بھی کرائی ہیں، سب کلیئر آئی ہیں، اس میں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہے، لیکن قبض رہتا ہے اور یہ منہ میں زخم رہتے ہیں. اس کی کیا وجوہات؟ اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. ڈاکٹر عروج، ہمارے لسنر بہت معصوم ہے، ڈاکٹر ہے نا، تو کچھ جگہ ایسی ہوتی ہیں جہاں پر ہے ڈاکٹر کی اویلیبلٹی نہیں بالکل صحیح ہوتی ہے نا، کہہ رہی ہیں. تو کچھ ایسا چھوٹا سا مشورہ اس دیجیے. میں دیکھیں، قبض رہنے کی ایک وجہ ہماری خوراک بھی ہوتی ہے. سو آپ نے سبزیاں اور فائبر جس میں ہاں بالکل. فائبر، جو سبزیاں اور پھل لینا، اور وہ جو ہے اسپول کہتے ہیں بھی استعمال کرنے سے اس کا حسک جو ہوتا ہے، چھلکا، وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. اور دوسرا یہ پانی گرم، یہ ہم بہت ٹھنڈا ٹھنڈا برف والا جو پانی پیتے ہیں وہ بھی ٹھیک نہیں ہوتا. صحیح سو یہ چیزیں ہیں، اپنی ڈائٹ کو بہتر کر کے دیکھیں، ہو سکتا ہے اس سے بہتری آئے. نہیں تو پھر آپ جا کے دکھائیں گے. ظاہر ہے وہ پھر دیکھنا پڑے گا کہ تھائرائڈ تو نہیں ہے یا جی آئی کا کوئی اور مسئلہ تو نہیں بالکل. ہے. اچھا جیسے آپ نے کہا کہ ہمیں کنٹرول کرنا ہے. اچھا ایک اور مسئلہ آتا ہے، میں اپنی اماں کی ایگزامپل دیتی ہوں کہ وہ کھیر کا پیالہ نا بھر کے کھا لیں گے اور پھر اگلے دن مجھے کہیں گی بہت اس کو شوگر ہے، کیا میری آنکھوں میں پتہ نہیں نظر نہیں آ رہا، صحیح نہیں ہو رہا. لیکن وہ میں ان کا کیٹرک کے آپریشنز بھی ہو چکے ہیں، لیکن وہ ڈاکٹر کے پاس پھر مجھے لے کے جاتی ہیں. ڈاکٹر کہتا ہے آنکھیں بالکل ٹھیک ہے. تو آپ پلیز مجھے تھوڑا سا یہ بھی بتائیے کہ کہیں نہ کہیں یہ شوگر ہمارے آنکھوں کو بھی کتنا پرابلم دے رہی ہے. بہت کرتی ہے. آپ یہ جو ہماری آنکھ کے پیچھے پردہ ہوتا ہے جس کے اوپر سارا عکس بنتا ہے، یہ اس میں خون کی تھیلیاں بنانا شروع کر دیتی ہے. اس میں سویلنگ ہونے لگ جاتی ہے. وہ تھیلیاں پھٹ جائیں تو اس میں خون آ جاتا ہے، آنکھ کے اندر خون آ جاتا ہے. اچھا ایک اور چیز ہوتی ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کے باڈی کے شوگر کے لیولز بہت بڑھتے ہیں تو ایک تو کالا موتیا جس کو کہتے ہیں جی پانی، بالکل پریشر بڑھنا. بالکل. دوسرا جو یہ آنکھ کے اندر جو لینز ہوتا ہے نا،
اس کے اندر سب سے پہلے وہ شوگر جو ہے نا جا کے پانی بھرتی ہے، تو تھوڑی سویلنگ اس میں ہو سکتی ہے، اس کی وجہ سے بھی جو ہے بلرنگ سی جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے، ایک دم سے جو ہائی شوگر ہوتی ہے وہ بلرنگ ہوتی ہے، اس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے. چیک کال لیتے ہیں. اچھا سوری جی. سو آنکھوں کی تو سب سے زیادہ بیکاز آنکھیں دیکھیں کوئی جسم کا کوئی جو اعضاء ہے نا وہ ایسا نہیں ہے جس کو اگنور کر سکتے ہیں. آنکھوں میں یعنی شوگر سب چیز کو افیکٹ کرتا ہے. بھائی آپ کسی پیالے میں چینی اور پانی ڈال کے رکھ دیں اور چھوڑ دیں اس کو کچھ دن، کیا ہوتا ہے وہ گل جاتا ہے. سو جسم ہے نا گل جائے گا اندر سے. سو یہ پیروں میں محسوس نہیں ہونا، پیروں کا زخم ہو جانا، ٹھیک ہے. سو یہ چیزیں بہت کامن ہیں. اس لیے کہتے ہیں شوگر کے مریضوں کو جیسے آپ چہرے کا خیال رکھتے ہیں ویسے پیروں کا بھی خیال رکھیں. رات کو سوتے ہوئے پیروں کو چیک کریں کوئی زخم تو نہیں ہے. بالکل زخم کو تو بالکل اگنور نہیں ہاں کرنا کیونکہ دیکھیں ویسے تو پیر بڑے وہ لگتے ہیں نا ہمیں کہ لوگ اگنور کرتے ہیں، لیکن آپ چلتے پھرتے انہی کی وجہ سے ہیں. آپ کی ساری زندگی جو ہے وہ پیروں کی، اگر خدا نہ خواستہ کوئی زخم ہو جائے، وہ کنٹرول نہ ہو تو پیر کٹ جائے گا. سو یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں. اور عورتیں تو بالکل، عورتیں اپنے فیس پہ بڑا خیال کرتی ہیں نا، ساتھ ساتھ اپنے پیروں کا بھی خیال کریں. ان کو دیکھیں کوئی زخم تو نہیں ہو رہا، ناخن میں کوئی زخم تو نہیں ہو رہا، اپنا صفائی کرائیں. پیڈیکیور کراتی ہیں، نہیں جا سکتی ہیں خود کر لیں گھر میں. ہاں بہت طریقے ہیں. سو یہ ساری چیزیں ہیں، دل ہے، پیر، یہ نسیں ہیں، گردے ہیں، آنکھیں ہیں، سب پہ اثر ہوتا ہے شوگر کا. ان سب کے اوپر دھیان دینا بہت ضروری ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر عروج. اتنی ساری اور باتیں ہیں اور اتنا مجھے مزہ آ رہا ہے آپ کے ساتھ بات کرنے میں. بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ میں اپنی کسی دوست کے ساتھ بات کر رہی ہوں اور مجھے سمجھانے کی کوشش کری ہے. آئی تھنک آپ نے اتنا خوبصورت سامعین کو سمجھایا ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ آج کے ہمارے شو کے بعد بہت سارے لوگ یقین کریں کہ شوگر کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے. آخر میں کلوز کچھ کرنا چاہیں، کیسا لگا شو پہ آ کے، شو کی ریڈیو کی افادیت پہ کچھ کہنا چاہیں، اور آخری پیغام خواتین کے حوالے سے کچھ؟ مجھے بہت اچھا لگا یہاں آ کے. اٹ واز مائی فرسٹ ایکسپیرینس آن ریڈیو اینڈ آئی ریئلی انجوائڈ اٹ. آپ کے ساتھ بہت مزہ آیا مجھے. اور ریڈیو تو بہت امپورٹنٹ ہے. مطلب اب دیکھیں کہاں کہاں سے کالز آ رہی ہیں. یہاں تک ٹی وی نہیں پہنچ سکتا اور انٹرنیٹ بھی نہیں پہنچ سکتا، زوم شوم نہیں پہنچتا یہاں تک. سو جو بات ریڈیو کی ہے نا وہ ریڈیو کو کوئی نہیں ریپلیس کر سکتا. ریڈیو جہاں پر آپ کی آواز آ رہی وہاں آگاہی کی سب سے زیادہ ذرا، ہاں وہاں پہ نہ فیسلٹیز ہیں نہ ڈاکٹرز ہیں، ان کو پتہ لگنا بہت ضروری ہے. خواتین کے لیے میں یہ کہوں گی پلیز اپنے آپ کو اگنور کرنا چھوڑ دیں. چھوٹا موٹا درد اس کو اگنور نہیں کریں، اس کو ضرور دیکھیں. کوئی آپ کی روٹین میں کوئی چیز آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ فرق ہے، اس کو ضرور چیک کریں کہ کیا فرق کیوں ہے. ہو سکتا ہے کچھ نہ ہو لیکن اس کو اگنور نہ کریں. اور ان کے میاں حضرات یا بھائی یا والد جو بھی ان کے گھر میں مرد حضرات ہیں، عورتیں اگر کمپلین کر رہی ہیں کسی بات کی تو اس کو نوٹ کریں. اس کو یہ نہیں کہیں کہ ہر وقت کرتی رہتی ہے، اس کی تو دماغ ہی خراب ہے، یہ ہے وہ، ایسے نہیں کریں. ٹھیک ہے ہوتا ہے عورتوں میں ڈپریشن تھوڑا زیادہ ہوتا ہے بیکاز آف دا لوڈ. ان کے اوپر لوڈ اتنا ہوتا ہے، وہ اتنی پریشان ہوتی ہیں شاید اس لیے وہ کرتی. بٹ یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اگنور نہ کیجیے پلیز کسی چیز. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر عروج. بہت بہت شکریہ آپ میرے شو میں آئی. اور سامعین آپ سب لوگوں کا بھی بہت شکریہ کہ آپ اتنی محبت سے کال کرتے ہیں. اور یہ شو صرف آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں کی صحت کے لیے. آج کی ایک آخر کی بات کہنا چاہوں گی کہ انسان اور اس کی روح کا سب سے امپورٹنٹ رشتہ یقیناً اس کی سانسیں ہیں، لیکن صحت سب سے امپورٹنٹ ہے. اور اپنے لیے بھی دعا کیجیے، دوسروں کے لیے بھی دعا کیجیے. یقیناً دعا میں بھی شفا ہے. اور ٹیک کیئر آف یور باڈی، اٹ از اونلی دا پلیس ویئر یو ہیو ٹو لیو ان. تو اپنا بہت سا خیال کیجیے اور اپنے جسم میں ہونے والی جو بھی چینجز ان کو اگنور مت کیجیے. اور یاد رکھیے کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنائے، اس باڈی میں جتنے آپ کے جسم میں اعضاء ہیں نا، ان کا کوئی اسپیئر پارٹ مارکیٹ میں نہیں اویلیبل ہے. یہ ایک ہی دفعہ اللہ تعالیٰ نے دیا، تو اس کا بہت سا خیال رکھیے. اپنے شوگر کو کنٹرول کیجیے. اگر آج بھی نہیں کریں گے تو پھر کوئی فائدہ نہیں. اپنی زندگی کو بہتر بنائیے. اپنے مرض کو اپنے ہاتھوں سے آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اگلے ہفتے ہم پھر ملیں گے نئے ڈاکٹرز اور نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.